ریکویسٹ یہ کروں گا سب اپنے پاکستان بھائیوں سے کہ جو بھی جس کے بھی ایسے بچے جوان ہیں ایسے ایک مطلب کہ ایسے اس راستے کو کبھی یورپ میں نہ کبھی بھیجیں. یہ غیر قانونی طور پہ جانا بہت ہی غلط ہے, کیوں ابھی ہمیں پتہ ہے, ہم بات نہیں کر سکتے میڈیا صاحب, ہم جو ہمارا دل پتہ نہیں وہی نہیں دے رہا سی, کوئی بات کر زبان سے لفظ نہیں ادا ہو رہے, جو ہمیں دھوکے ہمیں کسی کوئی جنٹ کا بھی نہیں پتہ, نہ آگے جنٹ کون ہے نہ ہمارے پیچھے کون ہے جنٹ, اگر جنٹ کا پتہ چل جائے تو ہم کبھی نہ چھوڑیں جنٹ کو, سیدھی سی بات ہے. تو برائے مہربانی کر کے ہم آپ کو یہ تاکید کرتے ہیں کہ میڈیا کا کام ہے ایسے جنٹوں کو ان کے ایسی تصویریں جو ہیں وہ کہیں لے کے جو پورے علاقے والوں کو جو پوری اپنا پاکستان کے جتنے بھائی ہیں سب کو تاکید کریں تاکہ اس جو انسانی سمگلر ہیں ان سے بچا جائے.